जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लर्निंग स्किल्स। दोस्तों क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करता हूँ कि आप सब फ्री से होंगे। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि ASI यानी एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स की जो जॉब्स आई हैं वो कौन कौन सी हैं और इसमें अप्लाई करने का तरीका क्या है, ये सब कुछ आज की वीडियो में आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन आपने ज़रूर प्रेस करना है ताकि आने वाली मेरी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सके। थैंक यू। तो चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ASI यानी एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की जो जॉब्स हैं वो हैं 96। उनकी तादाद 96 है और उसका बेसिक स्केल 11 है। और उसके बाद जो तालीमी काबिलियत है वो इंटरमीडिएट या इसके मुसावी होनी चाहिए। उम्र की बिलाई हद 18 से 30 साल है। और इसके बाद जिस्मानी मेयार होना चाहिए 5 फुट और 6 इंच आपका कद होना चाहिए। इसके बाद आपकी जो छाती है वो 32 साढ़े 32 और इससे 34 साढ़े 34 होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है कारपोरल जो इसकी बेसिक तादाद है, इसका बेसिक जो है वो स्केल 7 है, लेकिन इसकी तादाद बहुत ज़्यादा है। इसकी तादाद है 456 यानी 456 इसकी तादाद है अपना। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा तादाद है, तो इसमें आपसे रिक्वेस्ट है कि इसमें अप्लाई करें। ये इसकी जो बेसिक उम्र की हद है वो है 18 से 30 साल और मैट्रिक या इसके मुसावी इसकी तालीमी काबिलियत। और इसके बाद 5 फुट और 2 इंच इसका ख़वातीन का कद और मर्द का 5 फुट 6 इंच कद होना चाहिए। बाकी इसमें आ जाता है कारपोरल जिसकी बेसिक स्केल है वो है 5 और इसमें जो तादाद है वो 11 है। और मैट्रिक इसमें रिक्वायर्ड है LTV या HTV लाइसेंस भी होना चाहिए आपके पास, अगर इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो 18 से 30 साल इसकी उम्र होनी चाहिए। उसके बाद है जी असिस्टेंट जो कि है सिविल असामी। ये इसका बेसिक स्केल 15 है, लेकिन इसकी जो टोटल तादाद है वो 1 है। इसमें ग्रेजुएशन होना चाहिए आपके पास और इसके अलावा आपके पास IT के रिलेटेड जो है वो आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। 18 से 33 साल इसकी उम्र है और ये सिविल असामी है। उसके बाद है जी MD ड्राइवर जो कि है 11 तादाद है, लेकिन इसका बेसिक स्केल 5 है। और इसके बाद इसका जो है वो प्राइमरी पास होना चाहिए आपके पास और इसके बाद आपके पास लाइसेंस भी होना चाहिए। 18 से 25 साल इसकी उम्र है। नायब कासिद आ जाता है, इसका बेसिक स्केल 1 है, लेकिन इसमें जो तादाद है वो 2 है। और इसके बाद प्राइमरी पास होना चाहिए और 18 से 30 साल इसकी उम्र है। उसके बाद बावर्ची आ जाता है, उसकी बेसिक स्केल 1 है और उसकी बेसिक स्केल 1 है, लेकिन उसके तादाद जो है वो है 20। और ये प्राइमरी पास होना चाहिए और खाना पीना जो है वो खाना बनाना जानता हो। 18 से 30 साल इसकी उम्र है। और जो उसके बाद आ जाता है लास्ट वन वो है जी आपका क्रोची, मतलब कि काम करने वाला, सफाई करने वाला, ठीक है। उसकी बेसिक स्केल 7 है, सॉरी 1 है, लेकिन उसकी तादाद 7 है। प्राइमरी पास होना चाहिए। 18 से 30 साल उसकी उम्र होनी चाहिए। दरख्वास्त जो है वो जमा करवाने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। ये ऑनलाइन प्रोसेस है। ये आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, जैसे मैंने यहाँ पे ओपन की हुई है www.joinasf.gov.tk। इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। असिस्टेंट की है, ASI की है, कारपोरल की है, कारपोरल की है, MT ड्राइवर की है, नैब कासिद की है, कुक की है। इसके अलावा आपके पास स्पीकर की। ये सारी पोस्ट हैं जिस चीज़ पे आप अप्लाई करना चाहते हैं उसमें एक ही बार आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी आप ASI या कारपोरल इन दोनों में अप्लाई करना चाहते हैं तो एक ही फॉर्म में आप दोनों के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे मैं आपको अप्लाई करने का तरीका भी बता देता हूँ। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का तरीका था। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार जो है वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए इस वेबसाइट यानी www.joinasf.gov.tk पर विजिट करें। अप्लाई करने के लिए अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करें। आपके सामने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल जाएगा इस तरह का, यहाँ पे जो लिखा हुआ है, ठीक है। इख्तियार में देखिए अहलियत के मुताबिक मेयार के मुताबिक जिस असामी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसी असामी को सिलेक्ट करें। अगर एक से ज़्यादा असामी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एक ही उम्मीदवार मतलूबा असामी को सिलेक्ट करें। उम्मीदवार को हर असामी के लिए दोबारा अलग फॉर्म फिल करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो इम्तिहानी मरकज़ आ जाता है। टेस्ट सेंटर जिसको बोलते हैं, पहले मरकज़ को इंतखाब करने के लिए जहाँ आप टेस्ट देने के हस्बैंड हैं वहाँ पे क्लिक करें। बाद इम्तिहानी मरकज़ तब्दील ही होगा। उसके बाद आपने नेम लिखना है, अपने नाम के स्पेलिंग में सर्टिफिकेट दुरुस्त करें। और उसके बाद वाइट बैकग्राउंड आपकी पिक्चर होनी चाहिए, रिसेंट बैकग्राउंड पिक्चर जो कि 30 KB से ज़्यादा ना हो। इसे चूज फाइल पर क्लिक करें और अपलोड करें। फाइल अपलोड होने के तुरंत बाद का नाम साथ बॉक्स में दायर होगा। तस्वीर का साइज़ कम करने के लिए आप इंटरनेट पर
امیج کنورٹر بھی استعمال کر سکتے ہیں. میں اس کا ڈسکرپشن باکس میں لنک دے دوں گا کیسے اس کو آپ نے کنورٹ کرنا ہے, کم کرنا ہے اس کا سائز. کسی وجہ سے تصویر اپلوڈ نہ ہونے کی صورت میں امیدوار اپنی حالیہ پاسپورٹ سائز تصویر شدہ سویٹ ٹیسٹ سلپ پر متعلقہ جگہوں پر چسپاں کریں. اس کے بعد فادر نیم آ جاتا ہے. فادر نیم اپنے والد کے نام کی اسپیلنگ آپ نے درست لکھنا ہے. اس کے بعد CNSD اپنی شناختی کارڈ کا اندراج آپ نے بالکل ٹھیک کرنا ہے اور بغیر ہیش ٹیگ کے کرنا ہے, یعنی یہ ڈیش کے بغیر ڈیش کے. اس کے بعد جینڈر, اپنے جینڈر کے مطابق میل یا فیمیل آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد ڈیٹ آف برتھ آپ نے سلیکٹ کرنی ہے جو کہ آپ کے ID کارڈ پہ لکھی ہونی چاہیے. 18 سے کم نہیں ہونی چاہیے اور 30 سال سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, تو وہ درج کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے اپنی کاسٹ, اپنی ذات کا درج جو ہے وہ درست اندراج میں کرنا ہے. اس کے بعد ایج آپ نے دیکھنی ہے. تاریخ پیدائش کے اندراج کے بعد آپ کی کل عمر کا اندراج کمپیوٹرائز خود بخود اس میں درج ہو جائے گا. ایج ریلیکسیشن, اگر آپ بلائی عمر کی حد میں رعایت کے حقدار ہیں تو مطلوبہ آپشن سلیکٹ کریں, یعنی ایج ریلیکسیشن پہ کلک کریں اور اس کو, اگر نہیں ہے تو ریلیکسیشن ناٹ کلیمڈ کریں, ٹھیک ہے. اس کے بعد ریلیجن آ جاتا ہے. اپنے مذہب کے مطابق مسلم یا غیر مسلم منتخب کریں. اگر آپ غیر مسلم ہیں تو اف نان مسلم تو اس کے کیا کرنا ہے, آپ نے ریلیجن والے کالم میں اپنا مذہب لکھیں. اس کے بعد اپنا ڈومیسائل منتخب کریں. ڈومیسائل منتخب کرنے کے لیے یہاں پہ لکھا ہوا ہوگا ڈومیسائل. اس کے بعد آپ نے ڈسٹرکٹ آف ڈومیسائل ضلع کا منتخب کرنا ہے. اس کے بعد اپنا فون نمبر دینا ہے اپنے جو کہ آپ کا جینون نمبر ہو. اس کے بعد کانٹیکٹ نمبر جو آپ کے دوسرا کانٹیکٹ نمبر ہے وہ آپ نے یہاں پہ دینا ہے. اس کے بعد ای میل اپنی دینی ہے جو کہ ای میل آپ کو امتحانی سلپ بھی اسی پہ ہی بھیجی جائے گی, اس وجہ سے آپ نے ای میل اپنی ہی دینی ہے. اس کے بعد آپ نے پرماننٹ ایڈریس لکھنا ہے جو کہ مستقل آپ کا پتہ ہے. اس کے بعد پوسٹل ایڈریس جو کہ آپ کا ڈاک کا پتہ ہے. اس کے بعد ڈو یو ہیو پاسبلٹی آف سرٹیفکیٹ, اگر آپ معذور ہیں یا معذور کا سرٹیفکیٹ رکھتے ہیں تو آپ نے یس کرنا ہے, نہیں تو نو کر دینا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے ڈو یو ہیو پروسیسبلی ڈرائیونگ لائسنس, اگر آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے اور آپ ایم ٹی ڈرائیور کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنا ڈرائیونگ لائسنس یس پہ کلک کریں, اگر نہیں ہے تو نو پہ سلیکٹ کریں. اس کے بعد آپ نے ویلیڈیٹ نیکسٹ, اس کے بعد آپ تمام معلومات صحیح اور مکمل ہونے کے بعد ویلیڈیٹ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں گے. اگر آپ کی معلومات درست ہوگی تو فارم کے اگلے صفحے پر اکیڈمک یا ایجوکیشنل سرٹیفکیٹ کوالیفیکیشن پر جا سکیں گے. تو اس کے بعد اپنی زیادہ سے زیادہ حاصل کردہ تعلیم آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کرنی ہے. سلیکٹ ہائیسٹ ڈگری, یعنی سب سے ہائیسٹ ڈگری آپ کی کون سی ہے. اس کے بعد آپ نے اکیڈیمک ایجوکیشن کوالیفیکیشن آپ نے یہاں پہ درج کرنی ہے, چاہے میٹرک ہو, انٹرمیڈیٹ, بیچلر, یہ ساری یہاں پہ آپ نے درج کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے 10 مارکس, یعنی آپ نے جو نمبر حاصل کیے ہیں, اس کے بعد ٹوٹل جو نمبر ٹوٹل تھے, اس کے بعد گریڈ جو پرسنٹیج آپ کی کتنی ہے, اس کے بعد ڈکلیریشن ڈیٹ کب ہوا اور بورڈ یا یونیورسٹی آپ کی کون سی ہے. اس کے بعد آپ نے ویلیڈیٹ نیکسٹ پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے پروفیشنل کوالیفیکیشن آپ نے یہاں پہ دینی ہے. پروفیشنل کوالیفیکیشن یہ ہے کہ اگر آپ کسی امیدوار کے پاس پیشہ ورانہ قابلیت, ڈگری, ڈپلومہ سرٹیفکیٹ ہے تو نام لکھیں, ادارے کا نام لکھیں اور حاصل کردہ نمبر لکھیں, کل نمبر لکھیں یا گریڈ شدہ شرح فیصد لکھیں. اس کے بعد آپ نے اگلے صفحے پر جانے کے لیے ویلیڈیٹ نیکسٹ بٹن پر کلک کریں. پیشہ ورانہ قابلیت نہ ہونے کی صورت میں اسکپ کا بٹن آپ نے کلک کرنا ہے. اس کے بعد امپلائمنٹ ریکارڈ آپ نے درج کرنا ہے, یعنی امپلائمنٹ ریکارڈ یہ ہے کہ آپ کسی جگہ جاب کرتے ہیں تو اس کے بارے میں آپ نے معلومات دینی ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کسی سرکاری جاب کرتے ہیں کسی ادارے میں کسی اسکیل پر, اور اس کا دورانیہ آپ نے لکھنا ہے اور اس کا اسٹیٹس لکھنا ہے, سروس آپ کی کیا ہے وہ آپ نے لکھنا ہے, اور ریٹائرمنٹ اگر ہے تو ریٹائرمنٹ کی بھی ڈیٹ لکھنی ہے. اس کے بعد یہاں تصدیق کی جاتی ہے کہ رجسٹریشن فارم. اس کے بعد نیکسٹ جو آپشن ہوگا وہ ہوگا یہاں پہ ایک آپ کا ایگریمنٹ لیا جائے گا آپ سے, کہ یہاں پہ تصدیق کی جاتی ہے کہ آپ کی دی ہوئی جتنی بھی مطلب کہ آپ نے جو بھی دیا ہے وہ سارا درست ہے, تو آپ کوئی بھی, آپ کو کوئی بیماری نہیں ہے, آپ کوئی بھی مطلب کہ کورٹ مارشل لا سے مجرم نہیں ٹھہرائے گی. تو یہ سب کچھ ایگری کرنا ہے آپ نے. ایگری کرنے کے بعد آپ کا جو فارم ہے وہ فل ہو جائے گا, آپ کا یہاں پہ تھینک یو لکھا ہوا آئے گا, اور اس کے بعد آپ نے ڈاؤن لوڈ جو سلپ ہے وہ اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. اس کے بعد اس میں جو سلپ آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے اس کے اندر آپ کے فزیکل یا بنیادی میڈیکل یعنی سلپ جو ہوگی وہ آپ اپنے پاس رکھ لیجیے گا, کیونکہ وہاں پہ اپنا فزیکل جب آپ کا ٹیسٹ ہوگا تو وہ اس میں سارا کچھ لکھا ہوگا کہ کب اور کس ٹائم آپ کا فزیکل ٹیسٹ ہوگا. اور آپ نے وہ سلپ جو ہے وہ اپنے مراکز پہ لے کے جانی ہے جب آپ کا ٹیسٹ اسٹارٹ ہوگا. اور ایک اور بات کہ ایسے امیدوار جو کہ مقررہ کردہ تاریخ پر نہیں پہنچیں گے وہ اگلی تاریخ میں کسی بھی صورت میں امتحان دینے قائل نہیں ہوں گے, اور نہ ہی ان کو حاضر تصور کیا جائے گا. تو یہ آپ نے چیزیں مد نظر رکھنی ہیں.
اس کا لنک میں آپ کو انشاءاللہ ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گا. اگر کسی چیز کی آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ مجھے میرے یوٹیوب چینل پہ کمنٹس کریں. انشاءاللہ میں آپ کو سارے ڈیٹیل اسٹیپ بائی اسٹیپ سمجھاؤں گا. اور اگر کوئی مجھ سے فارم فل کروانا چاہتا ہے یا آن لائن مجھے کہتا ہے تو میں بھی انشاءاللہ آپ کو فارم فل کر کے دوں گا. تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل. اللہ حافظ.